नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज कई अहम ख़बरें पूरे मुल्क में गर्दिश कर रही हैं। इस वक्त सबसे अहम ख़बर ये है कि कल हमने आपको अपनी वीडियो में इस बात का इंकशाफ किया था कि वफाक और पंजाब के दरमियान चपकलिश, बहरान, कशीदगी, महाजराई, जो भी नाम दे लें इसे, वो काफ़ी हद तक बढ़ती जा रही है। आज इस वक्त सूरत हाल ये है कि पंजाब की तरफ से वफाक के एक अहम मामले में एक इस अंदाज से मदाखलत कहना चाहिए वो सामने आई है जिस पर मामला काफ़ी दूर तक जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के जो करीब तरीन साथी थे और बड़े बाएतमाद और मोतबर साथी कहना चाहिए उनको, डॉक्टर शहबाज गिल साहब, उनको पहले दिन गिरफ्तारी के बाद अडयाला जेल रावलपिंडी में रखा गया और ये कहा गया और ये बयानिया सामने आया पीटीआई की तरफ से कि उन पर बेपनाह तशद्दुद हुआ है और जो उनकी गिरफ्तारी की रात, पहली रात जो थी, उस रात में उन्हें चक्की में बंद किया गया है। नाज़रीन, ये जो चक्की है, ये जेल की ज़बान में एक ऐसी सज़ा है जिसे काले पानी की सज़ा कहते हैं। जिस शख्स को ज़हनी अज़ियत देनी हो, टॉर्चर इस अंदाज से करना हो कि पुलिस उससे कुछ उगलवाना चाहती हो या कोई बयान लेना चाहती हो या तफ्तीश इस अंदाज से करना चाहती हो कि मुलज़िम जल्द अज जल्द ब्रेक हो, तो उसके लिए चक्की में बंद किया जाता है। और ये सज़ा जो है उन कैदियों को दी जाती है। हवालातियों को तो बहुत कम होती है सज़ा, हवालातियों के हवाले से ये सुनने में नहीं आई बात, लेकिन कैदी जो हैं, जो सज़ा याफ्ता होते हैं, कैदी और हवालाती का फ़र्क नाज़रीन ये है कि हवालाती वो हैं जो अंडर ट्रायल हैं और कैदी वो हैं जो सज़ा याफ्ता हैं। सज़ा याफ्ता कैदियों को अक्सर चक्की में बंद किया जाता है, लेकिन ये बात जो सामने आई शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी के बाद कि उन्हें चक्की में बंद किया गया था, तो पंजाब हुकूमत ने इस पादाश में डीआईजी जेल खाना जात रावलपिंडी रीजन उनको फौरी तौर पे जो है ना फारिग कर दिया है। और इस सूरत हाल की वजह क्या बनी है, इसके पीछे इसके पसे पर्दा अवामिल क्या हैं, वो तो बात की बात है, इंक्वायरी होगी तो पता लगेगा। लेकिन पहला जो एक्शन हुआ है वो ये हुआ है कि वहाँ के जो डीआईजी थे अब्दुल रऊफ साहब, डीआईजी जेल खाना जात रावलपिंडी रीजन, उनको उनके ओहदे से फौरी तौर पर हटा दिया गया है और उनकी जगह कामरान अंजुम, जो डीआईजी ओहदे के एक अफसर हैं जेल खाना जात के, जो आजकल ओएसडी थे, उन्हें डीआईजी जेल खाना जात रावलपिंडी का चार्ज दिया गया है। और उन्होंने तैनाती के अहकामात जो सेक्रेटरी दाखिला पंजाब में जारी किए थे, उन अहकामात, उन नोटिफिकेशन के फौरी बाद जो है उन्होंने चार्ज भी संभाल लिया। ये मामला तूल पकड़ सकता है और हमने गुज़श्ता 2-3 वीडियोज़ में ये अर्ज़दाश्त पेश की थी कि जो सूरत हाल, जिस सूरत हाल से हम गुज़र रहे हैं और जो मामला वफाक और पंजाब के दरमियान तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर रहा है, वो मामला जो है वो काफ़ी तूल पकड़ जाएगा, आगे चला जाएगा और इसके नताइज जो हैं, अवाक़िब जो हैं, वो ख़ासे ख़तरनाक भी हो सकते हैं। तो ये जो मामला है, इस पे अब अदालतों में भी केस ये ज़ेर समाअत है, तफ्तीश भी हो रही है, कुछ इन्वेस्टिगेशन टीम, मेडिकल बोर्ड, बहुत सारे मामलात हैं। तो इसमें जो है इसके रिज़ल्ट क्या निकलता है, ये अब आने वाले दिन ही बताएंगे। 2-4 रोज़ में इस पे क्या रिएक्शन शो करती है फेडरल गवर्नमेंट। शायर है, पंजाब की हदूद है, जेल खाना जात पंजाब का महकमा है, सूबाई मामलात, सूबाई अमूर से मुतालिक मामलात पंजाब हुकूमत ही देखती है। लेकिन ये बात इस मौके पे इस किस्म का एक्शन जो है वो नतीजा खेज हो सकता है। एक बड़ी अहम खबर थी। दूसरी अहम खबर पीटीआई के कप्तान इमरान खान साहब का जलसा है जो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हरीपुर में किया है, वो आज ही हुआ है। उस जलसे में उन्होंने बड़े वाज़े और बाशगाफ अल्फाज में ये कहा है कि अगर मुझे गिरफ़्तार किया जाता है और या खुदा न खास्ता कोई और बड़ा इक़दाम वफाकी हुकूमत करती है, तो कारकुन फ़ौरी तौर पर जो है वो इस्लामाबाद तक पहुँच जाएँ। और इस्लामाबाद पर चढ़ाई के अल्फाज तक इस्तेमाल किए गए हैं। तो ये मामला भी ख़ासा ख़तरनाक हदों को अबूर करता दिखाई दे रहा है। और मेरा ख़्याल है कि अगर इस तरह की सूरत हाल बनती है और इमरान खान पे दो मुकदमात हैं, जिनमें एक गद्दारी का, बगावत का, ये आइन शिकनी का है या तौहीन अदालत का है, तो उस तरह के जो वाक़यात, मुकदमात हैं, अगर उनमें कोई गिरफ़्तारी अमल में आती है
تو معاملہ خطرناک ہوگا۔ خدا نہ کرے کہ ایسا موقع آئے، لیکن ہم تو ہر روز یہ کہتے ہیں کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ خرابی سے بچنے کے لیے ہمیں اقدامات ضرور کرنے چاہیے، اور کوئی سبیل، کوئی راہ ایسی ضرور ہونی چاہیے جس سے معاملات الجھنے کی بجائے سلجھنے کی طرف آئیں۔ ایک اور اہم خبر، وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کا قطر کا دورہ ہے۔ آج دوسرے روز وہ امیر قطر سے ملے ہیں۔ امیر قطر سے ملاقات وہ کہتے ہیں حکومتی ذرائع کے خاصی کامیاب رہی ہے، اور امیر قطر نے یہ وعدہ کیا ہے، اعلان بھی کر دیا ہے باقاعدہ شہباز شریف کے ساتھ مشترکہ نیوز کانفرنس میں، کہ 3 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے وہ قطر پاکستان میں کرے گا۔ اس کا کوئی ایسا ٹائم فریم نہیں ہے کہ کتنے عرصے میں ہوگی، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ 3 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے وہ قطر نے کرنی ہے، اور اس سے پاکستان میں جو معاشی معاملات تھے، اور ہم جو قرضوں کی طرف دیکھ رہے تھے یا دوسرے ممالک سے فنڈنگ کی اپیلیں کی جا رہی تھی، خود آرمی چیف بھی اس میں انوالو ہوئے، اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے، ہمارے محترم ہیں، وہ عسکری قیادت کے سب سے بڑے سربراہ ہیں، ان کا یہ مداخلت کرنا، اس کے بعد یہ ڈیولپمنٹ جو ہے قطر کے معاملات میں، یہ 100% حکومتی سطح پر کی گئی ہے، اور امیر قطر کی خصوصی دعوت پر پرائم منسٹر وہاں گئے تھے۔ حکومت کو یہ مبارک ہو کہ ہمارے معاشی حالات کی بہتری میں قطر نے ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ چائنا بھی کر رہا ہے، سعودی عرب سے امداد کی بات ہے، پھر جو ہمارے پہ سینکشنز تھیں، گرے لسٹ کا معاملہ تھا، معاشی معاملات میں جو پرابلمز آ رہی تھیں، معاشی عدم استحکام کا ہم شکار تھے، ڈالر چڑھ رہا تھا، اشیاء صرف کی قیمتیں مہنگی ہو رہی تھیں، تو وہ ان کے نرخ بڑھ رہے تھے، یہ جو معاملات تھے اس میں یہ 3 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے، یہ کوئی آپ کو امداد نہیں ہے، یہ سرمایہ کاری سے جو سرکل میں ہماری دولت آئے گی، غیر ملکی سرمایہ کاری جو ہے وہ، یا زر مبادلہ پاکستان آئے گا، اس سے ہماری معیشت جو ہے اس میں مضبوطی میں اس کی جو ہے اہم کردار ہو سکتا ہے۔ حکومت پاکستان اس سے مبارکباد کی مستحق ہے۔ ایک معاملہ بڑا عجیب سا ہے کہ پرائم منسٹر پاکستان نے اعلان کیا کہ جی وہ بل میں جو رعایت ہے بجلی کے بلوں میں، وہ فوری طور پر عوام تک پہنچائی جائے، اور عوام اس سے بہت تنگ ہے، لیکن اس پہ بھی لوگوں نے یہ کہا یہ مخصوص، یعنی 200 250 300 یونٹ تک اگر کسی کو رعایت ملی ہے، کوئی مراعات حاصل ہوں گی، تو وہ جو کم کیا ہے بل، وہ سب پہ اس پہ یونیفارمٹی نہیں ہے اس میں۔ اس اعلان کے باوجود، پرائم منسٹر نے 3 روز پہلے اعلان کیا، اس کے باوجود جو بلوں میں اضافے، اس دفعہ جو بجلی کے بل لوگوں کو موصول ہوئے ہیں ان میں کئی گنا اضافہ ہے، ٹیکسز بہت زیادہ ہیں، اس پر عوامی شہری رد عمل بہت سخت ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ صرف لاہور میں کوئی درجن سے زائد مظاہرے ہو گئے ہیں لیسکو کے خلاف۔ پرسوں جماعت اسلامی کا مظاہرہ تھا، آج ہربنس پورے میں، لال پل پہ، مغل پورے میں، اس طرح کے لاہور جیسے بڑے میٹروپولیٹن شہر میں اس میں اتنے مظاہرے ہو رہے ہیں، اور خیبر پختونخوا میں تو صورتحال یہ ہے کہ بجلی وہ کہتے ہیں کہ آتی نہیں ہے، بل آ جاتے ہیں کئی گنا۔ پھر گیس کی لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی تھی وہاں۔ ویسے تو لاہور میں بھی، پنجاب کے بعض شہروں میں بھی ایسا ہے کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے گیس کی بھی اکثر و بیشتر ہو جاتی ہے، اور دوپہر میں بھی گیس جو ہے اس کا پریشر کم ہوتا ہے۔ اس صورتحال پہ بہت سے معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں، اور شہری حلقے جو ہیں، اچھا ان میں ایک عجیب بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا مظاہرہ تو آپ سیاسی مذہبی جماعت کا کہہ سکتے ہیں، لیکن بہت سے مظاہرے، بیشتر مظاہرے جو ہیں نا، وہ 70-80% وہ ایسے ہیں جو شہری اپنے طور پہ پلان کرتے ہیں، اور ان مظاہروں کے نتیجے میں کافی دیر تک سڑک بھی بلاک رہتی ہے، شہریوں کے آمد و رفت کا مسئلہ بھی خراب ہوتا ہے، اور پھر بعض اوقات جو ہے وہ پولیس کو مداخلت بھی کرنے پڑتی ہے۔ تو اس صورتحال کا بھی وفاق کو نوٹس لینا چاہیے، جو کہ وفاقی حکومت کے زیر اثر معاملہ ہے۔ اگر بلوں میں رعایت دی گئی ہے تو وہ رعایت ایسی ہونی چاہیے جو سب پہ یکساں ہو، اور جو کم از کم یونٹ یہ دیکھ لیا جائے کہ اگر 5-10 مرلے کے گھر میں کوئی شخص رہ رہا ہے تو وہ بھی اس سے مستفید ہو سکے۔ اس طرح کے جو معاملات ہیں، جو شہری مسائل ہیں، عوامی مسائل ہیں، ان کے لیے بلدیات ایک بڑا اچھا رول پلے کرتا تھا، لیکن بلدیاتی ادارے بھی آج کل بالکل ڈیفیکٹو ہیں، زیادہ کام نہیں کر رہے، برائے نام ہی وہ بحال ہوئے تھے، اور ان کے کوئی باقاعدہ جو رول تھا سوسائٹی میں وہ سامنے نہیں آیا، جس وجہ سے لوگوں کے مسائل میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ مہنگائی سب سے بڑا اس وقت مسئلہ ہے۔ اگر حکومت نے کوئی عوام کو ریلیف دینا ہے تو اس کے لیے انتظار براہ کرم نہ کیا جائے، جتنی جلدی ممکن ہو
عوامی مسائل میں معیشت کو پہلی ترجیح کے طور پر حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ تجزیاتی خبریں پسند آئی ہوں گی۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔